जाकल कसीरा। सबसे पहले तो घर वालों ने जिन्होंने आपको इतनी प्यारा सा एक रूहानी महफिल के लिए मौका दिया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा एहसान है। मैं चाहूँगी कि आप सारे जो हैं घर वालों के लिए भी और जितने पार्टिसिपेंट्स हैं उनके लिए भी, जिन्होंने भी कोशिश की है उनके लिए भी दिली तौर पर दुआ करें कि अल्लाह ताला उनकी तमाम मुश्किलात आसान करे। ये आसान नहीं होता जॉब्स के साथ ये सारे काम करने। वो लम्हा बलम्हा मुझे फील होता रहा कि ये बहुत मुश्किल काम होता है। और आजकल चूँकि शबान है तो ये है तैयारी का महीना, राइट। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तैयारी का महीना है। तो इसलिए मुझे था कि कोई बात नहीं, मुझे पता था कि बच्चे भी हैं, ये मेरे बच्चों की तरह हैं, तो ये परेशान हो रहे हैं, कहीं रोना धोना पड़ा हुआ है, कहीं परेशानी हो रही है इधर भी उधर भी, क्योंकि टेबल्स लग रहे हैं ज़्यादा से, हमने तैयारी करनी है। तो इट्स ओके, हम कानों के ऊपर लिटरली चीज़ें बंद करके रखते हैं क्योंकि हमने तैयारी करनी है। मिशन एक ही है कि हमने तैयारी करनी है। तो इस वजह से अल्लाह ताला आप सबको कबूल फरमाए। जितनी भी जिसने कोशिश की अल्लाह ताला उनकी राह में अल्लाह ताला जो है अपनी किबरियाई के सदके जो है उनकी इस सारी कोशिशों को कबूल करें। और जो इनाम वो दे सकता है वो ना मैं ना आप नहीं दे सकते। तो इसीलिए हम सिर्फ दुआ दे सकते हैं कि अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए, बढ़ा चढ़ा कर इंशाअल्लाह। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह ताला की हम्द व सना के साथ इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। पहले एक दफ़ा सब लोग मेरे साथ दुरूद शरीफ पढ़ लें, अल्लाह ताला को हाज़री अपनी पेश कर दें ताकि फ़रिश्ते आपका नाम और आपकी तस्वीरें आपने इतनी प्यारी प्यारी तैयारी की है उनके लिए वो भी बहुत खुश होते हैं, झूमते हुए आते हैं कुरान की मजालिस में। और बहुत उनकी ख़ास ड्यूटी होती है, हर कोई नहीं आता, हर फरिश्ते की ये ड्यूटी नहीं है कि कुरान की महफिलों से जाकर जो है वो भी लुत्फ़ अंदोज़ हों। ऐसे बहन कह रही थी कि बड़ा अच्छा लगता है, मैं असल में क्या अच्छा लगता है, ये सवाल क्विज़ का है, मुझे आपने याद कराना है कि जो इनको अच्छा लगता है वो असल में अच्छा क्या लगता है। वो ज़बानी तो बस हमने ये समझ लिया अच्छा लगता है, आपको दोस्तों से बातें करना भी अच्छा लगता है, होता है ना समटाइम, आप किसी फंक्शन में किसी भी जगह जाते हैं आपको अच्छा लगता है, कोई खाना खाया वो भी अच्छा लगता है। तो व्हाट इज़ द डिफरेंस कि हर चीज़ अच्छी लग रही है तो कोई तो फ़र्क होगा। तो वो बार बार करती हैं फिर भी अच्छा लगता है, तो देयर इज़ समथिंग बिहाइंड। तो वो आपने बताना है कि उनको ऐसा क्यों अच्छा लगता है। तो उसके लिए हमने आज क्विज रखा है ताकि आप सारे पार्टिसिपेट करें और आप थके नहीं। और जो मेरी आई होप कि मेरी कोशिश भी उसी टॉपिक पे रिलेटेड है ताकि हम रमज़ान की तैयारी कर सकें। एग्जैक्टली जो इस्तक़बाल रमज़ान एक मशहूर हो गया हमारी पूरी उम्मत में, मैं ज़ाती तौर पर मैं अपनी बात कर रही हूँ, ज़ाती तौर पर मैं इसके हक़ में नहीं हूँ क्योंकि ये पूरी उम्मत इसको एक बिद्दत बना देगी। हर जगह पे होगा इस्तक़बाल रमज़ान हो रहा है, यानी ऐसा कुछ नहीं किया गया। पूरे शबान में तो रोज़े रखे गए और ये जो रूटीन है, जैसे मैं आपके सामने आई हूँ आप सब, तो ये तो रूटीन का था, मस्जिद नबी में दर्स चलता रहता था और फिर जैसे मुलाकात तो रोज़ होती थी। हमारी तो इन्विटेशंस जाते हैं ना, बड़ी मुश्किल से मुलाकातें होती है, वहाँ तो ऐसा था ही नहीं। तो अब चूंकि हमने इसको इवेंट की तरह ना सेलिब्रेट किया जाए, बस मेरे जहन में ये है कि इसको कोई इवेंट ना बना दिया जाए कि जिधर भी हो रहा है वो इस्तक़बाल रमज़ान हो रहा है। इसलिए आई थिंक मैंने बहन को ये इनवाइट भेजती है तो उस पर लिखा था कि आप इस्तक़बाल ना लिखें, ये लिखे तैयारी का महीना है, हमने तैयारी करनी, दिल में आप तैयारी उसको इस्तक़बाल करें ताकि फिर मैं उसकी तैयारी करूं। तो इसलिए पहला तो मैसेज ये था। इंशाल्लाह चलें दुरूद शरीफ पढ़ लें, सारे लोग पढ़ें, सबके होंठ हिलने चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल अलीमिल हकीम नहमदुहु हम्दश शाकिरीन व नस्तगफिरुहु इस्तगफारत ताइबीन व नसअलुहु मिन फज़लिहिल अज़ीम फहुवल जवादुल करीम फहुवल जवादुल करीमुल बर्रुर रहीम। सब तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जो सब कुछ जानने वाला, कमाल हिकमत वाला है। हम अल्लाह की हम्द करते हैं शुक्रगुजारों की तरह, हम उससे तौबा करने वालों की बख्शिश तलब करते हैं बख्शिश मांगने वालों की तरह। हम अल्लाह से उसके अजीम फजल का सवाल करते हैं, बस वो सखी करम नवाजी करने वाला, खूब एहसान करने वाला और बहुत रहम करने वाला है। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन रिज़्क़न तय्यिबन अमलन मुतक़ब्बला अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना वअल्लिमना मा यनफ़अुना वज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना वहब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका हुस्न इबादतिक अल्लाहुम्मा आइन्नी गमरातिल मौती फी सकरातिल मौत रब्बी अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन वजअल ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुक्रतन व असीला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान वालों, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पर रोजे लिख दिए गए हैं, तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए हैं। कमा कुतिबा अलल्लज़ीना, जैसे कि फर्ज कर दिए गए थे उन लोगों पर, मिन क़ब्लिकुम, जो तुमसे पहले थे, लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम तकवा हासिल कर सको। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाह, ये एक आयत है अल्हम्दुलिल्लाह जो मैंने आपके आगे रखी, इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। इसी के ऊपर बेस करता है हमारी पूरी रमज़ान की तैयारी। ये सूरत बकरा की आयत थी जो मैंने आपके सामने रखी। तो सबसे पहले जो है हम दुआ कर लेते हैं जिसकी वजह से हम इधर आए हैं, यानी वो दुआ की तौर पे हम रमज़ान को जो है अपने दिल में बसाएंगे, ठीक है। और ज़ाहिरी बात है कि हम फिर उसके साथ ही वो अमल की भी कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। तो वो एक अच्छा वो है जिसको आप समझ सकते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को हमेशा इसकी तलकीन की। तो इसलिए मैं चाहूँगी कि हम इससे फैज़याब हो सकें। पहले तो मैं एक चीज़ आपके आगे रखना चाह रही हूँ। ये इमाम इब्ने जबान ने ये भी रवायत किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने रमज़ान के महीने में अपनी हलाल कमाई से किसी रोज़ादार को रोज़ा अफ्तार कराया तो तमाम रोज़ों की जो है अच्छा ये पहले मैं तो बात की और पहले आपकी दुआ के साथ मेरा दिल था कि वो आपके साथ शुरू की जाए अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मैं पहले इधर से ही हम शुरू कर लेते हैं कि जो मैंने आपके आगे आयत रखी है वो है तत्तकून, यानी कि अल्लाह ताला ने रोज़े रखने का हम पर जो फ़र्ज़ किया है, ये कोई आसान बात नहीं है अल्लाह ताला ने, लेकिन हमें एक बहुत अच्छे एक हकीमाना अंदाज में बताया है। यानी सबसे पहले जो अरकान इस्लाम, या अरकान इस्लाम में से है ना, आपको पता ही है। तो सबसे पहले जो अरकान इस्लाम है वो शहादत है, शहादत देना, तौहीद बयान करना कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं, ठीक है। उसके बाद जो अल्लाह ताला ने सबसे पहले ये बात बताई जी, सबसे पहले आपने शहादत दे दी। उसके बाद आप देखें जो ये आयत मैंने जो पढ़ी है, इसकी जो पहला जो आयत है अगर आप उस पर गौर करें तो उसमें अल्लाह ताला दो चीज़ें बता रहे हैं, उसके बाद ये आयत नाज़िल हो रही है। तो जो दो चीज़ें बताई जा रही हैं उनमें एक वसीयत है करना और एक कसास है। याद रखें, कसास क्या होता है? बदला लेना, यानी एक इंसान का जो नाहक कत्ल हो गया है तो उसके ऊपर फर्ज हो जाता है कि वो उसका कसास पे करें। और दूसरी चीज जो है वो भी क्यों उस आयत में भी इसीलिए है कि तुम बदला जरूर लो और दो, इसलिए कि बता दिया गया क्योंकि वो भी एक इंसान के दिली तौर पर उसको इतना यानी तकलीफ पहुंचती है। तो ये इसलिए उस आयत के साथ इसको भी आगे मैं आपको बताऊंगी कि इसका क्या, उसमें इंसान का दिल टूट जाता है, दिल परेशान हो जाता है। उसके साथ ही वसीयत को भी जोड़ा गया। वसीयत किस चीज की करनी है? माल की। माल भी खर्च करते हुए इंसान का दिल बहुत बेचैन होता है, बहुत परेशान होता है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने उन दोनों चीजों के साथ इस बात को जोड़ा है। ये बात हमें समझ आनी चाहिए कि आप देखें 5 अरकान में से पहली तौहीद, दूसरी मैं बात कर रही थी रिसालत, और तीसरी बात आप ये देखिए नमाज, और फिर उसके साथ ज़कात। अब आप देखिए उसके साथ आखिरी में जाकर रोजा रखा है। वो इसलिए कि जब इंसान अच्छे से शहादत दे देता है, इसलिए शहादत वालों को बुलाया जा रहा है।
आमनू करके बुलाया जा रहा है, या अय्युहन्नास नहीं कहा, ये हम पर फर्ज है, तमाम लोगों पर नहीं फर्ज कि जो ईमान ही नहीं लेकर आए। तो पहले भी जिन लोगों की बात की जा रही है वो भी ईमान वाले थे, वो भी ईमान रखते थे, तभी उन पर बात हो रही थी कि उनके ऊपर फर्ज किए गए। तो कहने का मकसद ये है कि इन आयात का यहाँ पे रखना, इसका उतरना, और इसके अंदर भी हिकमत है। और जो हमारे अरकान इस्लाम के अंदर रोजे की जो जगह फिक्स की गई, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरतीब बताई उसकी मैं बात भी कर रही हूँ। तो वो जाकर जब आप ज़कात भी दे लेते हैं, यानी आप मुकम्मल तौर पर तैयार हैं, शहादत भी आपने दी, रसालत पर भी ईमान आप लाए, ठीक है, ज़कात भी, माल में से भी, जो आपका दिल बेचैन इंसान का होता है ना, इंसान का दिल कहाँ होता है, जहाँ उसका माल होता है, बार बार अपने बैग को ही देखता है ना इंसान, तो इसीलिए वो वसीयत भी उसी की उधर से जाके करता है कि ये मेरा हिस्सा उसको दे देना, ये उसको दे देना। तो इसलिए ये तमाम चीजें बताने के बाद अल्लाह ताला का हुक्म आया कि तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए, यानी चौथी चीज भी साथ आ गई। यानी अल्लाह ताला हमारी एक बेहतरीन शेप कर रहे हैं, एक मोमिन को शेप किया जा रहा है कि आपने क्या क्या करना है। हम सिर्फ कलमा पढ़ के हमारी शेपिंग नहीं हो जाती, जो स्टेपिंग की गई, जो कि अरकान सारे बताए गए, उनकी एक तरतीब है। आप ये देखें तो उस तरतीब में जहां पर जो रोजा रखा, रोजे को मिली है, स्पॉट मिली है, उसमें पहली आयत जो है वो कसास की और वसीयत की है। तो आप देखें कसास में नफ्स इंसान को जब कसास क्यों लिया जा रहा है, ये तो आपको मैं थोड़ी थोड़ी चीज समझा रही हूँ कि उसमें एक इंसान को हिस्सी तौर पर कत्ल कर दिया जाता है, उसको हिस्सी तौर पर कत्ल कर दिया जाता है। और रोजे में क्या चीज कत्ल होगी? शहवत कत्ल होगी, शहवत कत्ल होगी, क्योंकि वो उसका जो दिल चाहता है वो करता है। लेकिन जब रोजे से उसे कहा जाता है चुप, अगर कोई झगड़ा करे तो बोलो कि इन्नी साइमन, मैं रोजे से हूँ, आप मुझे गाली दे रहे हैं, दे सकते हैं, देनी तो नहीं चाहिए आपको, बट मैं जवाब नहीं दूंगा, इन्नी साइमन, यानी आपकी बोलना भी चाहें, सिर्फ बोलना भी चाहें, उसकी गाली का जवाब भी देना चाहें, तब भी मना कर दिया गया। तो बाकी दिनों में तो आप देखें हम कैसे आजाद हैं, खाने में आजाद, पीने में आजाद, तमाम हलाल रिश्ते उनको भी बंद कर दिया जाता है। तो इसलिए हमारी शहवात का कत्ल होगा, ठीक है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने शहवात का सबब इसको रखा है कि हम इसके साथ साथ चलेंगे। तो कसास जो हुआ वो मानवी तौर पर हमारे जिस्मों की हयात है। अगर मुझे अपना जिस्म की हयात रखना है तो जिसको जाहिरी बात है कि अगर कत्ल हो जाता है तो वो जिस्मानी तौर पर तो खत्म हो जाता है। तो इसलिए जो उसको जिस्मानी तौर पर मेंटेन रखना वो भी बहुत जरूरी है। तो कसास का हुक्म आया ताकि लोग कत्ल गारत से बचें कि हमें ये भी करना पड़ेगा। अगर हम किसी का नाहक कत्ल करेंगे तो इसका मतलब आपकी बॉडी की फिजिकल जरूरत भी है, ठीक है। और अगर जो मेरी शहवात को कंट्रोल किया जा रहा है हम सब की, तो मेरी रूहानी मुझे अभी प्रोग्रेस चाहिए। तो रूहानी तौर पर स्ट्रेंथ करने के लिए, मेरी रूह को एक जो है ताकत देने के लिए अल्लाह ताला ने रोजा साथ रखा। क्या अगली आयत इसलिए भी फर्ज कर दी गई कि अगर मैंने हर चीज को सेव कर दिया है तो उसके बाद तुम्हारी रूहानी ताकत के लिए हमारी जो अरवाह जो है उनकी हयात है रोजा। रोजा हमारी रूह को जिंदगी देता है, याद रखें, रोजा हमारी रूह की जिंदगी है। तो क्योंकि रोजे से हमारा जहन पाकीज़ा हो जाता है। हम सारा दिन अपने आप को देखें, आम दिनों में हम नहीं सोचते कि हम मुसलमान हैं, कुछ भी गलती करते हुए। जो भी गलती करता है ये थोड़ी सोचता है कि मुसलमान को मना किया गया है। लेकिन जब वो रोजादार होता है तो वो सोचता है अच्छा नहीं मैंने ये भी नहीं करना, अच्छा मैंने ये भी नहीं करना। इसका मतलब है कि रोजा इंसान को रोक के रखता है। हलाल कामों से भी रोक देने का मतलब है कि हम इस चीज को सीखें कि मेरी रूह की जो ग़िज़ा होगी वो रोजा है। तो अब जो रोजे रखते ही नहीं, अब रोजा रखने से जब आपकी रूह और मेरी अच्छी तरह बेदार होती जाएगी तो अब इवेंचुअली हम कहाँ पर जाएंगे, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तकवा नसीब हो। तो अल्लाह ताला हमें पूरा महीना अता करते हैं ताकि हम तकवा जमा कर सकें। जो इतना तकवा जमा करना है जो 11 महीनों पर आप तकसीम कर सकें। मैं हमेशा हर दफा इसके शबान में ये हम बात करते हैं तो कि हमने इतना तकवा जमा करना है। तो अल्लाह ताला की सिफात, उसकी नेमतें और अपनी बुरी आदतों और कोताहियों में गौर व फिक्र करना है, जिस पर हमें नदामत होती है कि हम ये क्या करना है, हमने ऐसे क्यों किया। तो जब हम सुभान अल्लाह, शयातीन चूंकि आपको पता है कैद कर दिए जाते हैं, तो फिर बड़ी अच्छे से हम अपनी रूह से बातें कर सकते हैं, वो हम अपने नफ्स को जगा सकते हैं, हम उससे बात करते हैं। आम दिनों में वो हमें ऊपर से थपकी दे रहा होता है कि नहीं नहीं कुछ नहीं, उसने भी तो ऐसे कहा था, नहीं नहीं ये कोई बात नहीं, बिस्मिल्लाह करके पढ़ लो, खा लो, कोई बात नहीं, ये भी हलाल है, बिस्मिल्लाह करके। अगर ज़बी नहीं भी है तो बिस्मिल्लाह पढ़ के खा लो, खाया जाएगा।
اور یہاں اسی طرح نماز تھوڑی سی لیٹ ہوگی، کوئی بات نہیں، جمع کر کے پڑھ لو. لیکن جب رمضان میں اللہ تعالیٰ نے اس کو 70 گنا دیا ہے تو پھر کتنی جلدی مسلمان آپ دیکھیں وہ کتنا الرٹ ہوتا ہے، کتنا الرٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے آپ ذہن میں رکھیں کہ میں نے پورے اپنے آپ کو جسمانی، موٹی سی بات، جسمانی اور روحانی طور پہ رمضان کے لیے تیار کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں شبان اس لیے دیا کہ ہم جو ہے، آپ نے دیکھا اس میں بھی سب سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس منتھ میں روزے رکھے، سب سے زیادہ. اسی لیے حالانکہ ہمیں کتنی ضرورت ہے، ہمیں اس تیاری کی کتنی ضرورت ہے کہ ہم اپنی روح کو تیار کریں، ہم اپنی روح کو بتائیں کہ رمضان آ رہا ہے. یہ ٹھیک ہے، دوسرے بہن بھائی اپنے امت کے، اپنے قریبی لوگوں کو بھی بتائیں، تیاری بھی کریں، گھر کو بھی پاک صاف کریں، اپنے آپ بھی کچھ بتائیں کہ رمضان آ رہا ہے، میں نے رمضان کی تیاری کرنی ہے، اس میں نے کس طرح جگہ بھی اور اپنی روح کو بھی کیسے تیار کرنا ہے. پھر آپ دیکھیں کہ آپ بار بار جب سنیں گے آپ کو بہت اچھا لگے گا. جب رمضان آئے گا تو آپ کا ایک لمحہ بھی ضائع نہیں ہوگا. آج جو ہم سب یہاں پہ تیاری کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں تاکہ آپ کا اور میرا بڑا وقت قیمتی ہے، جو کہ رمضان انشاءاللہ کچھ ہی ویکس میں آنے والا ہے. تو پھر ہم نے اس کی کیسے تیاری کرنی ہے، اس چیزوں کو بھی ہم تھوڑا تھوڑا دیکھیں گے انشاءاللہ. تو اب آگے ہم میں مختصر سے چیزیں آپ کو بتاؤں گی کہ اب جب آپ روزہ رکھتے ہیں تو وہ اس کے دل میں ندامت پیدا ہوتی ہے، وہ اپنے پچھلی گناہوں کمیوں سے توبہ کرتا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے دل میں خوف خدا پیدا ہوتا ہے. کیا چیز آگئی؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی اختیار کرو. میں آپ کو تقوی سے 2-3 چیزیں آگے جا کر اس کے دوسرے حصے میں بتاؤں گی کہ تقوی والے لوگ کیسے ہوتے تھے، تقوی ہوتا کیا ہے. تقوی کا مطلب یہ کہ جیسے ہم سارے ماشاءاللہ آپ لوگوں میں سے میجورٹی کو پتہ بھی ہے اور اہل القرآن بھی لوگ ہیں جو کہ اسٹوڈنٹ وائز بھی سیکھتے رہتے ہیں کہ تقوی کیا ہوتا ہے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنا. ہم نے یہ چیز سیکھی ہے نا کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنا. ٹھیک ہے، پلیز میسیجز نہیں کریں. جو ہے تقوی سے ہم نے ایک چیز کیا سیکھی ہے کہ ہم نے ایک عام جنرلی جو بات ہم کرتے ہیں وہ یہ ہوتی ہے کہ اللہ سے ڈرنا. آج ہم تھوڑی سی دیکھیں گے کہ تقوی جو ہے لعلکم تتقون، اللہ تعالیٰ ایگزیکٹلی مجھے اور آپ سے یہ کہہ رہے ہیں، یعنی اس کا مقصد کیا ہے، آخری ورڈ کا مقصد ہے پورا 30 مہینوں کے اوپر کہ آپ نے جو چیز گین کرنی ہے وہ تقوی ہے. آپ نے اور اگر آپ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ میں نے 30 ڈیز میں تقوی تک میں پہنچ گئی اور میرا تقوی بڑا ہے، تو آج پہلے نوٹ کر کے رکھ لیں کہ میں مطلب نوٹ کیسے کریں گے. مطلب ایگزیکٹلی جو میں آج بات کرنا چاہوں گی وہ یہ کہ گناہوں سے کیسے بچیں. تو گناہوں سے بچنے کا نام تقوی ہے. یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی، اللہ ظاہری بات ہے جب ہم گناہوں سے بچیں گے تو اللہ راضی ہوں گے. اللہ نہ کرے جو گناہ کر بیٹھتا ہے تو اللہ ناراض ہوتے ہیں کہ کیوں کیا، ایسا نہیں کرو. پھر اس کا طریقہ بتایا کہ اب ایسے کرو، اب ایسے کرو، کر بیٹھے ہو اپنی جانوں پہ ظلم، تو یہ چیز ہے، یہ چیز ہے. تو لیکن اگر ہم آج یہ چیزیں دیکھیں کہ میں گناہ ہوتے کیا ہے، جو میرے تقوی کو جو چیز خراب کرے گی وہ گناہ ہے ہمارے. تو گناہ ہوتے کیا ہے اور مجھے ان سے بچنا کیا. تو یہ اس کا تھوڑا سا حصہ دوسرا یہ ہوگا. پہلے میری یہ کوشش صرف بتانے کی ہے کہ روزہ کیوں ضروری ہے، روزہ کا حکم کہاں پر آیا ہے اور اس کے اندر مقصد کیا ہے آخر اللہ کا. مجھے اور آپ کو بھوکا رکھنا مقصد تو نہیں ہے نا. تو مقصد سمجھ آ گئی کہ لعلکم تتقون، یہ مقصد ہے کہ آپ اپنے تقوی کو، اب میرا تقوی، آپ کا تقوی، ان کا تقوی، سب کا تقوی ماشاءاللہ بہت ہوگا، لیکن آج نوٹ کر کے رکھیں کہ میرا تقوی کتنا ہے. اب تقوی میں آپ نے کیا نوٹ کرنا ہے کہ میں گناہوں سے کتنا بچتی ہوں، میں نماز کو لیٹ کرنے سے کتنا بچتی ہوں. ٹھیک ہے، میں کوئی بھی اللہ کے احکامات سے جو کہ اللہ ناراض ہو جائے میں ان سے کتنا بچتی ہوں. اگر الحمدللہ اگر آپ اپنے آپ کو مارکنگ دے رہے ہیں کہ میں 100% بچتی ہوں، دن میں بھی آپ کو مبارک دوں گی. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں کوشش کرتی ہوں تو پھر آنیسٹلی آپ خود کر سکتے ہیں اپنا، میں اپنا کر سکتی ہوں کہ میں اللہ تعالیٰ کے حکموں کو 30% مانتی ہوں، 40% مانتی ہوں. کتنی کمی ہے میرے اندر، جو کمی ہے وہ آپ نے اس رمضان سے پورا کرنی ہے. لعلکم تتقون، یہ ایک میسج ہے آج ایگزیکٹلی اس بات جگہ پہ جمع ہونے کا. مطلب یہ نہیں کہ آپ دیکھیں کہ اگر ہم ویسے کے ویسے ہی، مطلب اللہ کا شکر ہے سارے اہل القرآن ہیں، اگر آپ اتنے ہی تقوی پہ رہنا چاہتے ہیں تو رمضان نے آپ کی زندگی میں کیا کیا، پھر آپ نے کیا اکٹھا کیا. سحری کرنی ہے، افطاری کرنی ہے، تراویح پڑھنی ہے، ذکر اذکار کرنے ہیں، دورہ قرآن کرنا ہے. آپ دیکھیں سارا دن اور بھی محنتیں انسان جو بھی آپ کرتے ہیں ان ساری چیزوں کو نیتاً کر لیں کہ میں نے اس میں تقوی جمع کرنا. کسی کو افطار بھیج رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے یہ بات ہے کہ میں نے تقوی جمع کرنا ہے. اپنا پورا بڑا سارا بیگ تیار کر کے رکھیں، پھر ہر نیکی اس میں جمع کریں. یہ میں جنرلی باتیں چھوٹی چھوٹی اس لیے کر رہی ہوں کہ ہماری تیاری ہو جائے
क्योंकि जब आप तैयार कर रहे होते हैं या बच्चे को कहीं भेजते हैं पढ़ने, पूछ रहे होते हैं ये रख लिया, वो रख लिया, ये भी जरूरत पड़ेगी, ये भी रख लो, वो भी रख लो। तो इसलिए हम इधर जमा है कि हम एक दूसरे को रिमाइंडर दे सकें कि जो हमारा बॉक्स है उसमें मेरे नेकियां कौन कौन सी कम है, चेक करें कि उसमें होंगी अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन उसको खोलें, चेक करें कि इसमें ये कम है, अच्छा सदका तो बहुत ही कम है, फॉर एग्जांपल जिक्र अज़कार तो बहुत कम है, टाइम जो नहीं मिलता, सारा दिन तो बाहर होती हूँ, लेकिन अब रमजान में मैंने ये टाइम निकालना है। यानी मैं मकसद आपको तकवे को बढ़ाने के एक छोटी छोटी टिप्स साथ साथ समझाने की है कि ज़ाहिर वर्किंग वीमेंस भी हैं, माशाल्लाह माएँ भी होती हैं, बहुत सी जिम्मेदारियां, बेटियां भी होती हैं, स्टूडेंट्स भी हैं। तो प्लीज अपने बॉक्स को जाके चेक करें जिस पर रमजान लिखा हुआ है, फॉर एग्जाम्पल आप उसके अंदर, मतलब बिग बॉक्स है आपका तकवे वाला, उसके अंदर जो रमजान है वो आपके सारे को रोशन करेगा। उसके अंदर छोटी छोटी सबील होगी, रास्ते होंगे, जो सिराते मुस्तकीम है ना जिसके ऊपर आप, वो छोटी छोटी जो स्ट्रीट्स जा रही हैं, वो जो मेन सिराते मुस्तकीम पर लेके जा रही हैं, वो सबील है, वो रास्ते हैं। अब वो जो रास्ता अल्लाह की तरफ जाता है उसमें देखें क्या रुकावट आ रही है, कहाँ से आ रही है, उस जगह की सफाई करें ताकि आप सीधा रास्ता आपका अल्लाह से जुड़ जाए। तो जिक्र अज़कार हो सकते हैं, रोजा है वो तो माशाल्लाह आपने वैसे ही रखना है, ठीक है। तो इंशाल्लाह इन चीजों के साथ साथ हमने आगे चलना है। जब ये आप इंसान जब तकवा इकट्ठा करता है, क्या होता है, उसके उसके ये औसाफ जो हैं, यानी जब वो ये अपने अंदर ये सिफ्त पैदा कर लेता है तो वो फरिश्तों जैसा होने लगता है। उसका उठना बैठना, उसको उसको गिनना, यानी उसके अमाल वगैरह वो फरिश्तों के औसाफ में शामिल हो जाता है। तो कितना जरूरी है कि मैं तकवे को हासिल करूं और मैं अपने आप को फरिश्तों जैसा, देखिए हम फरिश्ता तो नहीं हो सकते, बताया कि उलमा फरमाते हैं फरिश्तों के औसाफ वो गेन करने लगता है। तो अब आपने, हम सब ने ये सोचना है माशाल्लाह कितने खूबसूरत लोग हैं, पहले ही अहलुल कुरान है, कुरान से जुड़े हुए हैं, मुत्तकीन लोग हैं, लेकिन उसके बाद जब अल्लाह ने रमजान दिया इसका कोई तो मकसद होगा, और फिर आप सबको यहाँ पे जमा करके यहाँ पर चुनकर बुलाया और बिठाया, इसका भी कोई मकसद होगा। तो इसका मतलब है कि अल्लाह ताला मुझ पे बहुत मेहरबान है, वो चाहते हैं कि मैं अपनी जिधर जिधर मैं हूँ उधर से मैं स्टेप अप हो जाऊं, मैं और नेकियां सीखूं, ठीक है। तो इंशाल्लाह हमने भी अपने आप को इस महीने की वसासत से, यानी कि जो हम पर रमजान बिल्कुल आने, दुआ कर लेते हैं अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमजान, आमीन, कि अल्लाह ताला हम सबको जिंदगी सेहत आफियत के साथ रमजान तक पहुंचा दे ताकि हम अपनी तमाम उसकी बरकत हासिल कर सकें। अल्लाह ताला ने उसकी बरकत को बढ़ाने के लिए, एज यू नो, कि अल्लाह ताला ने शाहरुर रमजान उन्ज़िला फीहल कुरान, कि उसके अंदर और कितनी खूबसूरत बात है कि अल्लाह ताला ने रमजान में ही कुरान उतारा ताकि मुसलमानों को, हम मोमिनीन को पता चल जाए कि ये महीना बहुत बरकत वाला है। जिसकी जिंदगी में कुरान आ जाता है वो बाबरकत हो जाता है। तो आप देखें जिस मंथ में उतरा वो कितना खूबसूरत है, और वही महीना आपके पास आ रहा है, और जो फरिश्ते इसको लेकर आते रहे 23 ईयर्स, आप देखें अल्लाह के नबी पर, सुभान अल्लाह, वो भी रूहुल अमीन तनज़्ज़लुल मलाइकति वर्रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र। आप देखें अल्लाह के हुक्म से वो उतरते हैं, वो खुद भी साथ आएंगे, क्योंकि उन्होंने इसी मंथ में वो कुरान लेकर आते रहे। तो अब किसके लिए आएंगे, अब किसके लिए आएंगे, अल्लाह के नबी के ऊपर तो कुरान लेकर आते थे, ठीक है, और कुरान उतर भी गया। अल्लाह ताला ने उस दिन ही अल्लाह के नबी को बता दिया था, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनुकुम, आज हमने आपके लिए आपका दीन मुकम्मल कर दिया। तो फिर वो किस लिए आ रहे हैं, वो आपके लिए आ रहे हैं ना। जब आप तकवे में इतना बढ़ेंगे वो हम सबके लिए आ रहे हैं। तो अल्लाह जब जिसके साथ भी, उलमा फरमाते हैं कि जिसके साथ भी वो अपना एक क्या कहते हैं लम्स महसूस करा के जाते हैं, वो उसके अंदर ज़ारो कतार आंसू और उसके चीजों को बढ़ा दिया जाता है। तो उनको ताक रातों में आपने तलाश करना है। एज यू नो, मैं वो चीजें रिवाइज नहीं कर रही जो आप पढ़ भी चुके हैं, आपको उसका इल्म भी है ताकि हमारा जो है वक्त बच जाए। मैं थोड़ा थोड़ा ऐसे इशारा करती इसलिए गुजरना चाह रही हूँ कि ताक रातों में जाहिर बात है उन्होंने आना है, और जो कि बताया गया है कि, और फिर आखिरी 10 रातें तो हमारी उस्ताजा को अल्लाह ताला ज्यादा से ज्यादा अजर अजीम अता फरमाए, वो पूरे 10 रातों का वो करवाती है। इस आज की नेकी में आप जब देखेंगी कि आखिरी 10 रातें आएंगी तो उसमें वो, हम ये नहीं ताक रातों को नहीं चुनते, हमें नहीं पता कि ऊपर की गिनती इधर की गिनती अगर कोई डिफरेंट, तो हम किस लिए इस बात को सोच लें। तो बेहतर यही है कि पूरी 10 रातें आप हमारे उस्ताजा के साथ आज की नेकी, अगर हमारे अंदर जो आपने देखा ना कि इसमें इंसान को ना ताकत बहुत चाहिए होती है,
ایک کمپنی بہت چاہیے ہوتی ہے. تو سبحان اللہ جب استاد کمپنی دے دیں، ساتھ ساتھ آ دیں اور بتائیں یہ پڑھ لیں یہ پڑھ لیں، ایسے کر لیں ویسے کر لیں، تو وہ بہت ہی ماشاءاللہ بابرکت ہو جاتا ہے. تو بہتر یہی ہے کہ ہم اکیلے کیسے کریں گے. تو یہ جو آخری 10 راتیں ہوں وہ آپ اس کے ساتھ جو ہے استاذہ کے ساتھ جڑیں. تو اس میں آپ یہ دیکھیں کہ اس کے بعد میں نے آپ کو بتایا کہ وصیت کے ذریعے پاک باز لوگوں کو یہ حکم دیا جاتا ہے کہ اب ان سے فرشتوں کی ملاقات کا وقت آ رہا ہے. اب آپ دیکھیں اس سے پچھلی آیت جو ہے وہ وصیت ہے. میں نے پہلے آپ کو تھوڑا سا تعارف کرایا کہ اس میں قصاص اور وصیت اس سے پچھلی آیت ہے. تو وصیت آپ کو پتا مال کی جاتی ہے. مومنین کو کیا وصیت کی جا رہی ہے؟ تیار ہو جاؤ، رمضان آ رہا ہے، اور فرشتوں جیسے اوصاف پیدا کرنے والا تمہارے اندر وہ مہینہ بابرکت آ رہا ہے کہ تمہارے اندر فرشتوں جیسی صفتیں شامل ہوتی جائیں گی، بڑھتی جائیں گی. جو ماشاءاللہ جو لوگ پہلے ہی، میں ابھی آپ کو بتاؤں گی کہ تقویٰ کس کا کتنا یعنی کہ میئر کر سکتا ہے وہ اپنا اپنا، اور پھر اس میں کیسے بڑھا سکتا ہے وہ تھوڑی سی چیز ہم کام کریں گے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جب آپ زیادہ سے زیادہ ملاقات کرنا چاہیں گے، فرشتوں سے ملاقات کا دن آ رہا ہے. تنزل الملائکہ، تو فرشتے تو اترے ہوئے ہوں گے. یہ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کی بات حق سچ ہے کہ کتنے اترے ہوئے ہوں گے. تو ہمیں پھر سارا دن کیا کرنا چاہیے؟ مطلب ہے کہ میں تو کہتی پورا ماہ چھٹی لے لینی چاہیے جاب والوں کو. میں تو یہ چاہوں گی، میرا تو دل یہی چاہے گا کہ میں کلیئرٹی سے یہ بتاؤں، چونکہ مجھے سارے بہت پیارے ہیں کہ وہ اپنا لمحہ کیسے ضائع کر لیں کہ وہ سارا دن. لیکن ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہتی کہ کوئی، میں ایک سجیشن ہی دی ہے، میں نے یہ تو نہیں کہا، لیکن میں مطلب کہنے کا کہ آسانی اگر ہو تو انسان جیسے کہ چھٹیاں جمع کر کے رکھے. اچھا، میں اپنے میلز میں بھی کہتی ہوتی ہوں، گھر پہ بھی، کہ آپ فرائیڈے کی چھٹی کیا کریں. آپ سارے بیٹا ہو میرا بھی کہ آپ فرائیڈے کی چھٹی کیا کریں بھائی، کیونکہ آپ باقی چھٹیاں نہ لیا کریں تو تاکہ آپ صبح سے ہی اس کی برکات پا سکیں. تو جیسے آپ کو پتا فرائیڈے کا ان کے لیے تو ہمارے سب کے لیے کیا کہ ہم پورا سال جو ہے چھٹیاں جمع کریں. کیوں؟ کہ ہم نے تقویٰ جمع کرنا ہے. تو اگر ہم اس طرح کر کے اپنے کام سارے شبان کے وہ بھی پہلے سمیٹ سموٹ لیں، اسی میں جو شاپنگ کرنی ہے کچھ بھی کرنا ہے، تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ یہ جمع کریں، کیونکہ فرشتوں کی ملاقات کا وقت آ رہا ہے. تو اب جس نے فرشتوں سے ملاقات کرنی وہ اپنے آپ کو تیار کر لیں. میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ تیاری کا مہینہ ہے. تو ہم نے تیاری کرنی ہے دلی طور پر، جسمانی طور پر، روحانی طور پر. سب سے پہلا کام کریں، سب کو معاف کر دیں. کیونکہ جب اگر گندگیاں اندر ہوں گی تو پھر کیسے فرشتے آپ سے آ کے ہاتھ ملائیں گے؟ فرشتے تو آپ دیکھیں جنت اگر ڈکلیئر بھی ہو جائے تو بھی دروازے پہ روک دیا جائے گا کہ جب تک اس کے دل کو نکالو اور اس کے دل کو اس کے اندر سے دھو، پہلے اس کو پانی سے پھر اندر جائے گا. کیونکہ وہ دل ہی لے کر تو وہاں بھی پہنچ جائیں گے. جنت میں تو ایسا کوئی نہیں جائے گا جس کے دل کے اندر کوئی کینہ ہے، کوئی غصہ ہے، کوئی حسد ہے، کوئی پریشانی ہے، سب نکال دیں. اب یہ اس تیاری کا مہینہ ہے. میں سمجھ لوں گی اگر آپ نے آج اتنی سی بات میری سمجھ لی کہ ظاہری بات ہے سب کو ایک دوسرے کے پر، گھر والوں پر، کبھی دوستوں پر، کبھی باہر پر، کبھی ہمسایوں پر، یعنی ظاہری بات ہے دنیا اتنی فاسٹ ہو گئی کہ کسی نہ کسی چیز پہ مسائل رہ ہی جاتے ہیں. تو بہتر یہی ہے کہ اپنے دل کو بالکل صاف کریں گے، تب فرشتے آپ سے ہاتھ ملائیں گے، تب ہمارا تقویٰ بڑھے گا. اگر پہلے ہی گندگیاں دل میں بھری رہی تو پھر نہیں. یہ بات ہم نے ذہن میں رکھنی ہے کہ آپ نے، یہ تو ویسے ایک مسلمان کا طریقہ ہے کہ وہ رات کو سوتے ہوئے سب کو معاف کر کے سوتا ہے. تو سب کو معاف کر دینا چاہیے، یہ ذہن میں رکھیں. سب سے پہلے شوہروں کو معاف کر دینا چاہیے، سب سے زیادہ غصہ ان پر ہوتا ہے. سارا دن روز جمع ہوتا ہے، روز ایک بیٹا ایک بات ہوئی، ایک ختم ہوتی ہے دوسری آ جاتی ہے، کوئی دوسری ہوتی ہے کوئی تیسری آ جاتی ہے. تو اس لیے کوشش کریں کہ سب سے پہلے ان کو معاف کر دیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد پھر سسرال کو معاف کر دیں. پھر اس کے بعد اور جتنے لوگ ہیں، دوست وغیرہ، کسی نے کچھ کہہ دیا، اچھا بول دیا، برا بول دیا، سب کو معاف کر کے. یہ تیاری ہو رہی ہے نا، میں تیاری کی بات کر رہی ہوں. تو اپنے روح کو جو ہے بالکل بیدار کر کے، تیار کر کے، روحانی وضو کرا کے پھر رمضان میں داخل ہوں. یہ ایک میسج تھا جو میرا دل چاہ رہا تھا کہ یہ میں ایکسٹرا کے طور پر آپ کو ساتھ شیئر کروں، کیونکہ ہم سارے اس معاملے میں بڑے کمزور ہیں. ہم سب کا جو ہے نا گال بلیڈر وہ بہت ہی افیکٹ ہوا ہے. تو اس لیے لوگوں کی چیزوں سے تو وی مسٹ نیڈ کہ ہم اس کو جو ہے نا ریفریش کر لیں، کیونکہ یہ وقت آ رہا ہے ملاقات. ہم نے دیکھیں اب فرشتوں سے ملاقات ہم نے ویسے بھی تو کرنی، اگر آپ کہیں میں نے نہیں کرنی تو کرنی تو ہے ہی ہے ایک دن. تو جب یہ اچھے اچھے تحفے لے کر آ رہے ہیں تو اب ملاقات کر لینا، کیونکہ جس دن جب اس وقت ملاقات جب اللہ تعالیٰ نے لکھی ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو کلمے پہ موت نصیب فرمائے، جب اس وقت موت فرشتے نے آ کر ملاقات کرنی ہے اور سرحانے بیٹھ جانا ہے اور کہنا آؤ جی چلیں، ٹھیک ہے. تو پھر آپ اس وقت کیا کہیں گے؟ یا ایھا النفس المطمئنہ،
ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ. تو اللہ اللہم اجعلنا منہم کہ جب وہ آ کر بلائے کہ آؤ چلیں، اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو گیا اور آپ اللہ سے راضی ہو گئے، تو اس وقت تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے ایسے ہی فرشتے لائے. تو اب دیکھیں جب اللہ تعالیٰ نے کلیئرٹی سے بتایا کہ اس مہینے میں بھی از حد فرشتے اترتے ہیں، آپ دیکھیں از حد تنزل یعنی نازل ہو رہے ہیں. اور کیا کیا چیزیں بارش نازل جیسے ہوتی ہے، کبھی کوئی گن سکا ہے اس قطروں کو؟ ہم جیسے ایک عام انسان کبھی بھی نہیں گن سکتے. ایک میرے اوپر کتنے پڑے میں تو وہی نہیں گن سکتی. آپ دیکھیں اگر تو باقیوں پر کیسے حال ہوگا، پوری دنیا کا اندازہ کر لیں تو کتنے فرشتے اتریں گے. تو اگر ہم یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہی نہ دل سے نکال سکے تو پھر تو میں نہیں سمجھتی کہ ہم کوئی تقوی والے ہیں. تو سب سے پہلی بات تو صفائی اپنے دل کی کرنی ہے. ٹھیک ہے، دنیا کا مال وصیت کر کے دوسرے مندوں کے ضرورت مندوں کے جب ہم حوالے کرتے ہیں تو اس میں کتنے صدقات کا کتنا انعام ہے. اسی لیے کہ اپنے وقت کو بھی صدقہ کریں، اللہ کو زیادہ سے زیادہ ذکر اذکار، اور اپنے مال کا بھی زیادہ سے زیادہ، جیسے صدقہ ہے، کوئی زکوٰۃ ہے، جو بھی آپ کے پاس ہے زیادہ آپ دینا چاہ رہے ہیں تو زیادہ سے زیادہ کریں. کیونکہ اس سے پچھلی آیت بھی وہی ہے کہ وصیت کریں. وصیت کا مطلب ہے اپنے بچوں کو بتائیں، استاد اپنے شاگردوں کو بتائیں، مائیں اپنے بچوں کو بتائیں، ان کو وصیت کریں کہ بھئی رمضان آ گیا ہے تو اس میں زیادہ سے زیادہ اپنا وقت لگاؤ، جو کپڑے نہیں چاہیے وہ دو، غریبوں کو بانٹو، غریبوں کو راشن بانٹو، فلاں جگہ دو، تم تھوڑا سا کم کر لو، پورے 11 منتھ ہم نے بہت انجوائے کیا. یعنی یہ ساری وصیتیں کریں. اس لیے ان آیات کو ان کے ساتھ جوڑا گیا ہے کہ ہم نے کس طرح سے پھر وصیت کے حکم کو دیکھیں. جب اسی آیت کو جب ختم کیا نا تو اینڈ پر اللہ تعالیٰ اتنی پیاری بات لے کر آئے ہیں کہ مغفرت اور رحمت پر ختم کر رہے ہیں کہ جب تم یہ دونوں قصاص والا کام بھی کر لو گے، وصیت والا کام بھی کر لو گے، تو پھر اینڈ پر تمہیں کیا ہوگا؟ مغفرت کر دی جائے گی، تم پر رحمت کر دی جائے گی. یہ وہ آیت میں آپ کو بتا رہی تھی جو آیت ہمارے لیے جو میں نے ابھی تلاوت کی ہے وہ لے کر آئی ہے. اور اس کے بعد یہ تحفہ ملا ہے آپ کو کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں. چونکہ اب یہ میرے بہت ہی پیارے مومن ہیں کہ جو شہادت بھی دے چکے، جو رسالت بھی کر چکے، جو اپنے آپ کو زکوٰۃ جیسے میں نے وصیت بتائی وہ بھی دے چکے، تو اب ان کو روزے کے ساتھ اور نور اور پر نور بنایا جائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ از گیونگ اس شیپ بہترین، جو کہ جنت میں مطلوب اور مقصود ہے. جس طرح کی روح کو شیپ دی جائے گی وہ اب وہاں پہ مقصود ہے. ابھی میں آپ کو بتاؤں گی کہ کس طرح کی شیپس جو ہیں وہاں پر علماء نے، اور جن کو القاء کی گئی چیزیں یا جن کو دکھائی گئی کہ وہ کس طرح کی شیپس کی صورت میں موجود تھیں. اگر آپ نے میرے ساتھ بات پر اتنا بھروسہ نہ کیا کہ میں نے دل کو صاف کرنا ہے تو پھر آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ کس طریقے سے وہ آگے موجود ہوں گی. تو اس کا مطلب ہے کہ روزے کا لغوی معنی بھی آپ کو سمجھ آ گیا. تھوڑا سا کوئی اس کا بھی تیاری ذہن میں رکھ لیں کہ روزے کا لغوی معنی جو ہے وہ کسی چیز سے رک جانا ہے، یہ لغوی معنی ہے، اور اس کو ترک کر دینا. اور شرعی معنی کیا ہے؟ شرعی معنی جو ہے وہ مکلف اور بالغ شخص کا ثواب کی نیت سے. غور کریں، مکلف کا مطلب اب میں بتاؤں گی تو پھر میں کوئز میں کیسے. مکلف کا مطلب آپ دیکھیے، اور بالغ شخص کا ثواب کی نیت سے طلوع فجر سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے پینے، جماع کو ترک کرنے اور اپنے نفس کو تقوی کے حصول کے لیے تیار کرنا روزہ کہلاتا. ٹھیک ہے، یہ میں نے آپ کو شرعی ڈیفینیشن بتائی ہے. شرعی طور پر کہ آپ کسی کو بتانا چاہتے ہیں کہ میں روزہ کیوں رکھتی ہوں تو یہ مکلف کے اوپر ہے. یعنی یا مکلف کون ہے؟ آمنو. چلیں بتا دیتی ہوں، یعنی آمنو کے اوپر ہی ہے نا مکلف، انہیں کو تکلیف دی جائے گی جب آمنو ہوں گے. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی ہے نا؟ مشکل بات تو نہیں تھی. یا ایھا الذین آمنوا، اللہ تعالیٰ نے کہا آمنو، تو یہاں پر اس کی ایکسپلینیشن دی گئی ہے کہ جو مکلف ہوں گے، یعنی جن کو یہ تکلیف پہنچ گئی ہے کہ انہوں نے ایمان لے لیا اپنے اندر، یعنی کہ جو اس تکلیف کو لینا چاہتے ہیں وہ صرف ایمان والے ہیں. ایمان کے بغیر آپ دیکھیں جو روزہ چھوڑتا ہے اس کا کیا مطلب ہوا؟ جو فرضی روزہ چھوڑ دیتا ہے وہ ایمان والا ہی نہیں ہے، کیونکہ ایمان والا پر یہ فرض تھے. تو جب آپ فرض کو ہی نہیں سمجھ رہے تو آپ ایمان سے خارج. کتنی بڑی بات ہے یہ، بہت آسانی سے سمجھ آنے والی بات ہے کہ جو لوگ آمنو ہوں گے وہ کیا کریں گے؟ کتب علیکم الصیام، تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں. اب جو چیز فرض ہوتی ہے، میں نے پہلے بھی بتایا کچھ پچھلے لیکچر میں کہ فرض کیا ہوتا ہے، سنت کیا ہوتا ہے، مستحب عمل کیا ہوتا ہے. تو جو چیز فرض کر دی جاتی ہے اس میں سے نکل جانا آپ کا مسلمان ہونا اور غیر مسلم ہونا، یہی فرق ہے. فرض چیزوں کو چھوڑنے والا مسلمان وہ غیر مسلم کی صفت میں چلا جاتا ہے. یہ فرض چیزوں کو چھوڑنے والا بتا رہی ہوں. تو اس لیے شریعت کے اوپر یہ نہ اس کو لیا جائے. جیسے دیکھیں اور کئی چیزیں فرض ہیں، نماز پڑھنا فرض ہے، آپ کو پتا ہے.
पर्दा करना फर्ज है। सूरत नूर में आपको क्लैरिटी से बता दिया गया कि पर्दा करना है, किन से कैसा करना है, घर में कैसे पर्दा करना है, घर से बाहर कैसे पर्दा करना है, ये चीजें यानी फर्ज हैं, कुरान बता रहा है। अगर हम इसको लाइटली लेते हैं तो फिर भी मुसलमान है। ये हम अपने दिल में तो शायद मुसलमान हो, लेकिन कुरान क्लैरिटी से बता रहा है कि वो जो चीजें फर्ज हैं अगर आप उनसे रूगर्दानी करते हैं तो आप मुसलमान का जो एक टाइटल है उससे बाहर हो जाते हैं। ये यकीन रखें, ये शरीयत की बात हो रही है। तो ये कुरान इसी के साथ और आपके रोजे फर्ज कर दिए गए हैं, और जो यानी कि माली हैसियत जिनके ऊपर आ चुकी है उन पर हज फर्ज हो गया। अब वो उनके आने के पर वो फर्ज हज पूरा नहीं कर रहे तो क्या वो फिर भी मुसलमान है? नहीं, क्योंकि अगर ज़कात है सपोज आप देखें और उनके ऊपर फर्ज है और उनको देनी है, यानी जो उनकी शराइत आ चुकी वो नहीं देते तो क्या वो मुसलमान है? नहीं। मैं आपको यही बात बता रही हूँ कि जो चीजें फर्ज हैं जब एक मुस्लिम पर फर्ज हो जाती हैं, जब वो फर्जों से दूर जाता है, आप मुझे बताएं, तो वो क्या रह जाता है? वो मुसलमान नहीं रहता। तो इसलिए कहते हैं कि नमाज जो है वो मुसलमान में और काफिर में फर्क करती है। इस हदीस से क्या मुराद है कि जो पढ़ता है फर्ज, नमाज फर्ज थी, उसने पढ़ी वो मुसलमान रहा, जिसने नहीं पढ़ी वो काफिर हो गया। ये तो हदीस यही तो बता रही है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने इसको पढ़ने का हुक्म नहीं दिया था, अक़म सलाम, कि नमाज को आपने कायम करना है, यानी कायम हुई भी नजर आनी चाहिए, सिर्फ पढ़नी नहीं है, जब टाइम मिला पढ़ ली, जैसे मर्जी पढ़ ली, या एक पढ़ ली या दो पढ़ ली, तो ये कायम नहीं है। तो जब ये अल्लाह ताला है कबूल करने वाला, हम तो इसमें नहीं, लेकिन बता ये जरूर सकते हैं कि 5 नमाजें फर्ज की गई हैं। मतलब अब नमाज चूंकि फर्ज है तो अब वो कैसी फर्ज है, कितनी फर्ज है, कैसे फर्ज है, तो और उसके साथ वजू की क्या शराइत हैं, ये तमाम सारी चीजें पूरी होंगी तब हम नमाज की, जो अल्लाह ताला ने बताया कि तुम पर फर्ज है वरना काफिर। क्योंकि अल्लाह के नबी की हदीस बड़ी वाज़ेह है कि मुसलमान में और काफिर में फर्क ही नमाज करेगी। तो इसी तरह रोजा जब एक मुसलमानों को बता दिया गया तो तुम पर फर्ज कर दिए गए, तो अब वो मुसलमान भी है, अल्हम्दुलिल्लाह उसने कलमा भी पढ़ा हुआ है, फिर भी वो रोजा नहीं रखता। मेरी जॉब के आवर्स बड़े हैं, सपोज मैंने यानी कोई और देखे, इयामा मादूदात, गिनती के चंद दिन है, तो इसके अंदर जो छुट्टी दी गई है ओ अला सफर, अगर तुम सफर कर रहे हो तब है, ओ अला मरीद या मर्ज, तुम्हें कोई मर्ज है तो अल्लाह पे कुर्बान हो जाए कि अगर मर्ज है कोई तो आप उसको बाद में इनको रख सकते हैं। जैसे नमाज में तो कोई नहीं है, कसर कर दी, सफर पे हो तो कसर पढ़ो, पढ़नी जरूर है, पढ़नी जरूर है। आप देखें मरीज हो तो बैठ के पढ़ लो, लेट के पढ़ लो, इशारों से पढ़ लो, पढ़नी जरूर है, ये बात हमें पता होनी चाहिए। तो ये उसके लिए तो ये है। लेकिन रोजा सुभान अल्लाह आप देखें अल्लाह ताला ने इसमें रियायत दे दी है कि अगर सफर कर रहे हो तो अब भी तुम्हें अगर बाद में भी रखोगे, जैसे ही मंजिल पे पहुंचो या जब जरा अमन की हालत में आ जाओ तो रख लो, तब भी फर्ज का ही आपको सवाब मिलेगा जो रमजान में मिला था। सुभान अल्लाह। तो इसीलिए जो 6 रोजे अक्सर खवातीन के जो है खत्म नहीं रख पाती वो, तो उनको चाहिए कि ये तो इतनी बरकत वाली चीजें हैं, तो वो आज के दिनों में जैसे अब शबान है तो इनको ज्यादा से ज्यादा जल्दी जल्दी उसको पूरा कर लेना चाहिए, क्योंकि वो आज वो रखेंगी शबान तो इनको, मुझे तो नफली सवाब मिलेगा एक बात है, उनको तो वही मिलेगा जो कि पिछले रमजान का था, तो उन्होंने किस लिए कर्जा चढ़ाया हुआ है। तो वो जल्दी जल्दी बार बार हर क्लास में बताया जाता है कि अपने रोजों को जो है वो मुकम्मल कर लें। तो अब याद रखें आगे कमा कोतिबा अलैकुम अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जिस तरह पहले लोगों पर मुकम्मल किए गए थे। तो तमाम अदयान और में रोजा मारूफ था, कदीम मिस्री में भी, यूनानी में भी, रोमन में भी, हिंदू भी, सब रोजा रखते थे। मौजूदा जो तौरात पढ़ते हैं लोग अभी भी जिनके पास है, उनमें रोजेदारों की भी तारीफ का जिक्र किया गया। और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का तो आपको पता ही है कि वो इन्हीं बनी इसराइल के ही पैगंबर थे हजरत मूसा, तो उन्होंने 40 रोजे रखे तब उन्हें तौरात मिली थी। कोहे तूर पर जाकर उन्होंने 40 रोजे रखे थे। इसका मतलब ये है कि रोजे तो पहली आयत आपको कितनी क्लैरिटी से बता रही है कि तुम पर पहलों पर फर्ज कर दिए गए थे। तो इसका मतलब है कि पैगंबर भी 40 रोजे रख रहे थे, तो उनकी कौम भी रोजा रखती थी। तो अब ये उम्मत जो आखिरी उम्मत है, आखिरी उम्मत है, ये एक सिंबॉलिक उम्मत आई है, इसको एक एज अ सिंबल पेश किया जाएगा कि आकर इनके ऊपर, इन बनी इसराइल के ऊपर गवाही दो। तो ये सिंबॉलिक उम्मत पूछे कि रोजा कैसे रखना है, रोजा फर्ज है कि नहीं। तो ये अभी तो हम आपस में चलें तैयारी कर रहे हैं, हमें पता सबको ही है, लेकिन ये देखे बाहर के लोगों को तो नहीं ना पता जो नॉन मुस्लिम है। हमारा तो मिशन ये होना चाहिए कि हम दूसरों को बताएं कि वो जल्दी जल्दी जो है वो इस्लाम के अंदर दाखिल हो, और उसके बाद ये जो स्टेप्स हैं कि वो सबसे पहले, इसीलिए कहते हैं कि जैसे कोई दाखिल हो नया मुस्लिम, उसको सबसे पहले रोजाना बता दें। तो आप देखें हदीस के अंदर भी चौथा स्टेप है, पहले उसकी शहादत बताएं,
پھر اس کو آہستہ سے نماز سے رسالت پر ایمان، کیونکہ جب اس کا رسالت پر ایمان آئے گا جیسے، تو ساتھ ہی نماز وہ پڑھے گا کہ اللہ کے نبی نے بتایا نا کہ کیسے پڑھنی ہے، 3 چیزوں پہ رکھیں اسے، بس اسے آپ چوتھی چیز بڑی دیر میں جا کے آتی ہے۔ اب آپ دیکھیں اگر اسلامی کیلنڈر اٹھا کے دیکھیں تب آپ دیکھ لیں وہاں پر بھی تو جو رمضان ہے 9واں مہینہ بن کے آتا ہے، ہم جو پہلے دن داخل ہوتا ہے ہم کیوں اس کو فیڈر دینے لگتے ہیں کہ روزہ بھی رکھنا ہے، ہم روزہ رکھتے ہیں تم نے بھی رکھنا ہے، تو وہ کیا اس کا کیا مطلب؟ میں نے کئی دیکھے لوگ ایسے یہاں پہ، تو آل دا ڈے، مطلب وہ حیران ہو جاتے ہیں کہ آل دا ڈے اوکے کافی بھی نہیں پینی، اچھا یعنی وہ کافی کے بغیر ان کا تو ایک تصور نہیں ہے، اور ان کے ہاں روزے ہوتے بھی کچھ چیزیں اور ہیں، تو بھی کافی کیسے ہے یا کس طرح ان کی، تو اس لیے ہمیں کوشش یہ ہونی چاہیے کہ جو بھی آپ کے نیبرز ہیں ان کو صرف ایسے بہانے سے اپنا کھانا بنایا ان کو بھیجیں کہ ہم رمضان ہے ہمارا یہ ہے ہماری یہ، یعنی انٹروڈیوس کریں۔ آپ کی اتنی تو کوشش ہونی چاہیے کہ ہم ان کو ایک اچھا تیسر، یعنی کہ بس میں نے تو انہی کو کھانا بھیجنا ہے، ان کو بھی بھیجیں۔ آپ کو پتہ ہے افطاری کرانے کی چیزیں میں نے دہرائی نہیں، ہم ہر سال وہی سیکھتے ہیں، تو آپ نے ریکارڈنگز میں بھی سنی ہوں گی سارے، تو اب ہم تھوڑا سا، میرا اس دفعہ یہ کوشش تھی کہ ہم تھوڑا سا اوپر کی چیزیں، ڈفرنٹ چیزیں سیکھیں اس دفعہ۔ اب ماشاءاللہ سارے سینئر ہو گئے ہیں، پرانے چہرے ماشاءاللہ، تو اسی لیے ان لوگوں تک بھی آپ اپنے کھانے ضرور بھیجیں، اس نیت سے بھیجیں کہ بھی انہیں پتا ہو کہ ان کے گھر یہ ہوتا ہے۔ مجھے کئی نان مسلم لوگ ملتے جیسے رہتے ہیں اپوائنٹمنٹس وغیرہ پہ، وہ کہتے ہیں یس دے کوک اے لاٹ فوڈ ان دا رمضان، تو بڑے خوش ہو رہے تھے کہ ان کو پتا ہے اس بات کا کہ یہ بہت ساری چیزیں پکاتے ہیں، تو پھر اگر ہم ان کو کچھ بھی نہ انٹروڈیوس کرائیں تو یہ صحیح نہیں ہے، تو آپ ان کے ساتھ جو بھی آپ کے نیبرز ہیں ان کو ساتھ ساتھ بھیجیں۔ اب آپ یہ دیکھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام 40 دن روزہ رکھنا ثابت ہے، اور وہ ان کی قوم کیا کرتی تھی، یروشلم میں جو تباہی ہوئی تھی نا، وہ اس کو یاد کر کے پورا ہفتے کے دن روزہ رکھتے تھے کہ ہمارا یروشلم جو ہے وہ اس میں ختم ہو گیا تھا، تو وہ اس کا روزہ رکھتے تھے، یعنی کہ ان کو بھی پتا تھا کہ اللہ کو راضی کرنا یا اپنے آپ کو یہ کس طرح کرنا ہے، اتنا، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو پورا مہینہ دے دیا اور اس کو مقبول دے دیا، کہ یعنی کہ آپ کو 70 گنا سارے چیزوں کا انعام مل رہا ہے۔ تو یہ جس کی زندگی میں رمضان آ جائے وہ بہت خوش قسمت انسان ہے، الحمدللہ، جس کو صحت کے ساتھ وہ یہ رمضان کو پالے، اس کو چھوٹی سی بات نہ سمجھیے گا۔ تو اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ اپنی پوری تیاری رکھیں۔ اس طرح جتنی انجیل ہیں آج کل کی بائبلز وغیرہ، اس میں بھی روزے کو ایک عبادت قرار دیا گیا ہے، اس میں بھی ان کو یہ بتایا گیا ہے۔ یہ جو میں آپ کو اس چیز کی، اس کو اپنی جو آیت آئی ہوئی ہے اس کو ایکسپلین کر رہی ہوں کہ والذین من قبلکم، کہ وہ پہلے کون سے تھے، بس ہم ایسے آیت پڑھ کے گزر جاتے ہیں۔ تو میں نے آپ کو بتایا پہلے یہ ہندو بھی تھے، وہ بھی رکھتے ہیں، ان کا بھی جو طریقہ کار، پھر میں نے یہودیوں سے بھی بتایا، اور اب یہ جو ہیں نصرانی، یہ بھی انجیل، ان کے انجیلوں میں بھی روزے کو عبادت قرار دیا گیا ہے، لیکن ان کی چیزیں ڈیفرنٹ ہیں، لیکن روزہ جو ہے اس لیے، لیکن ان پر فرض تھا، جو بھی ان کو جس طرح بھی ریکوائرمنٹ ان کی تھی ان پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ مسلمانوں کو روزہ رکھنے میں رغبت ہو، مشکل کام کو عام لوگوں پر یہ دیکھیں۔ اس لیے یہ مثال کیوں دی گئی کہ بھی اللہ، اس میں یہ مفسر فرما رہے ہیں کہ اس لیے دی گئی ہے کہ تم دیکھیں یہ کوئی ایک مشکل کام بے شک تمہیں لگتا ہے، لیکن تو یہ جو سارے کرتے رہیں، جب آپ کو پتا چلے صرف میں اکیلی نہیں ہوں اس جنگ میں، اس جہاد میں سارے لوگ ہی ہیں، تو پھر آپ کو لگتا ہے وہ رکھ سکتی ہے تو میں کیوں نہیں رکھ سکتی، اچھا وہ بھی رکھ سکتی ہے، ان کی تو اتنی ایج ہے وہ بھی رکھ رہی، تو میں کیوں نہیں رکھ سکتی، یا ان کی بیٹی سوچ رہی ہے کہ میں وہ یونیورسٹی جاتی ہے روزہ رکھ کے، تو آپ کیوں نہیں رکھ سکتی، آپ بھی رکھ سکتے ہو، وہ بھی تو رکھ رہی۔ تو کتنی پیاری اللہ تعالیٰ نے اگزامپل دی ہے کہ تم سے پہلے بھی رکھتے تھے، تم اس چیز کو اتنا اپنا ٹارگیٹ اور اتنا وہ نہ بنا لو کہ بہت مشکل اور یہ نہ، نہیں، یہ سارے لوگوں کو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو رحمان ہے، رحیم ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم سب تقوی والے ہو جائیں۔ اینڈ والا جو ورڈ تھا، یعنی اس کا مقصد کیا تھا کہ اللہ کم تتقون۔ ایک اور بہت پیاری بات، ایک مفسرین لکھتے ہیں کہ علامہ علاء الدین ہیں، انہوں نے لکھا کہ ہجرت کے 1.5 سال بعد، ٹھیک ہے، تحویل کعبہ کے بعد 10 شعبان کو روزے فرض کر دیے گئے تھے، 10 شعبان کو روزے فرض ہو گئے تھے، یعنی آپ کو پتا پہلے تو روزے نہیں تھے نا، جب ہجرت ہوئی اور چیزیں آئیں، جیسے تحویل کعبہ ہوئی تو اس کے بعد 10 شعبان کو وہ فرماتے ہیں کہ روزے جو ہیں فرض کر دیے گئے تھے۔ سب سے پہلے نماز فرض کی گئی، پھر زکوٰۃ فرض کی گئی، اس کے بعد روزہ فرض کیا گیا، کیونکہ ان احکام میں سب سے زیادہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے قریب کرنا ہے، باتیں کرنی ہیں، آپ کی بات سننی ہے، آپ کو صراط مستقیم دکھانا ہے، ساری چیزیں کرنی ہے، تو اس میں نماز کا پہلے حکم دیا گیا کہ پہلے نماز کے عادی ہو جاؤ۔ اچھا اب اتنے ماشاءاللہ عادی ہو تو پھر میں 70 گنا دوں گا، تو پھر رمضان کا تحفہ مل گیا۔ یعنی کتنی پیاری باتیں ہیں، اگر ہم تھوڑا سا بھی تدبر کریں اللہ تعالیٰ کے احکامات پر اور حدیث پر بھی، تو آپ یقین کریں کہ آپ کے آگے پورا گلدستہ کھلتا جاتا ہے۔
آپ اس چیز کو بھی ریلیٹ کرتے ہیں، آپ اس چیز کو بھی کرتے ہیں، پھر آپ کو بہت اچھا لگتا ہے کہ واہ ماشاءاللہ میں صراط مستقیم کی طرف ہوں انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اس کے ساتھ یہی چیزیں انسان کے نفس پر بہت شاک گزرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے۔ دیکھیں انسان اللہ تعالیٰ یہ جو ایک رمضان ہے، میں ایک چیز اس کے ساتھ ہم اور ایڈ کریں گے کہ اللہ تعالیٰ کی اس میں حکمت ہے، جیسے میں آپ کو بار بار بتا رہی ہوں کہ اپنے گھر میں آپ نے بھی گھر میں کوئی امپلیمنٹ کرنا ہے، بچوں کو سکھانا ہے، نماز کا عادی بنائیں۔ سب سے پہلے تو ظاہری بات ہے، آپ الحمدللہ ہمارے بچے مسلمان ہیں، آمنو میں تو آتے ہیں، تو توحید ان کو بتائیں، ضرور بتائیں۔ حضرت لقمان علیہ السلام کی نصیحت یاد بار بار کرایا کریں، لا تشرک باللہ، کیا انہوں نے فرمایا تھا، یا بنی لا تشرک باللہ، اللہ کے ساتھ کسی کو آپ اپنی انگلی کھڑا کر کے جیسے شہادت میں کرتے ہیں نا تحیات میں، آپ اپنے بچوں کو بتایا کریں کہ یہ انگلی جو ہے اس لیے یہ شہادت کی انگلی ہے کہ تم نے اس بات کو یاد رکھنا ہے، کلمہ پڑھا کرو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، پھر اشہد ان لا الہ، یہ بچوں کو بتاتے رہا کریں تاکہ ان کے ساتھ یہ ہو جائے۔ اس کے بعد ان کے ساتھ نماز کے ساتھ کہ اچھا چلو آؤ نماز کیسے پڑھنی ہے، ان کو اس پر زور کریں۔ اور یہ اس کی حکمت وہ بتا رہے ہیں مولانا کہ اس کے اندر بہت حکمت ہے، جو اگر ہم اس طرح کر کے ترتیب سے کام چلیں گے تو ہمارا ماشاءاللہ بچے روزہ رکھنا مشکل نہیں لگے گا پھر ان کو۔ تو کیونکہ اگر آپ ایک اور آیت بھی دیکھتے ہیں، سبحان اللہ، قرآن سورۃ احزاب کی آیت ہے، والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات۔ میں نے ابھی بتایا کہ روزے سے پہلی آیت کون سی تھی کہ آپ نے قصاص بدلہ، اس کے بعد پیسہ خرچ کرنا، اللہ سے ڈرنا۔ وہ جو قصاص دیتے ہیں وہ اللہ سے ڈرتے ہوئے یہی معاملہ کر رہے ہیں نا کہ یہ غلطی ہو گئی ہے تو قصاص بدلہ یہی لے لو، آخرت میں نہیں۔ تو یعنی کہ وہ جو قصاص بتایا گیا حکم اور وصیت حکم جو بتائی گئی ہے، دونوں چیزیں خشوع والی ہیں، اللہ سے ڈرنے والی ہیں، تو اس کا حکم ہوا، پھر وصیت کا حکم ہوا۔ اب سورۃ احزاب پر اگر آپ آ جائیں تو یہاں پر ابھی والخاشعین والخاشعات، وہ جو قصاص کر رہے تھے آپس میں، والمتصدقین والمتصدقات، اللہ نے ترتیب وہی رکھی ہے۔ اگر اللہ کی ترتیب پہ غور کریں، جو نماز کے ارکان ہیں ہمارے، یا جو ہمارے ارکان اسلام ہے وہ اور جو اللہ تعالیٰ آیات کی ترتیب رکھ رہے ہیں وہ بالکل ایسی رکھی ہے کہ ہمیں اچھے سے سمجھ آ جائے، پہلے یہ کرو پھر یہ کرو۔ اب دیکھیں پہلے خشوع خضوع پیدا کرو، فالمتصدقات، پھر وہی بات وصیتیں کرو، صدقات پیش کرو۔ اب صدقات میں آپ کو پتہ ہے کہ مسکرا کے دیکھنا بھی صدقہ ہے، مسکرا رہی ہیں، پھر اس کے بعد آپ پیسے دینا وہ بھی صدقہ ہے، پھر آپ دیکھیں اور وقت اپنا دینا وہ بھی صدقہ ہے، اپنا علم بانٹنا وہ بھی صدقہ ہے، یعنی کتنی ساری چیزیں ہیں۔ اور اب اس کے بعد دین سب سے زیادہ آگے پیش کرنا، جو بھی اللہ کے نبی نے کیا، اپنی وقت اور انرجی لگانا، سب اس میں جا رہا ہے۔ تو یہ والمتصدقین والمتصدقات، اب یہ وہ ترتیب وہی آ گئی، میں ترتیب سمجھا رہی ہوں اگر آپ کو سمجھ آ جائے۔ تیسری آگے بات آ رہی ہے والصائمین والصائمات، یعنی یہاں پر بھی تیسری بات روزے کی آ گئی کہ پہلے وہ کریں پھر وہ کریں، اور پھر روزہ رکھنے والیاں۔ اور یہ دیکھیں اگر آپ سورۃ احزاب کی آیت کو دیکھیں، 35 آیت میں بتائی جا رہی ہے، اور روزہ رکھنے والے مرد اور روزہ رکھنے والی عورتیں۔ تو یہ ترتیب ہے ہمارے اسلام میں۔ اگر ہم نے اس چیز کو سمجھ لیا کہ ہم نے اپنے دل کو رمضان میں کیسے تیار کرنا ہے، تو نمازیں خشوع کرنے والے مرد اور نماز میں خشوع کرنے والی عورتیں، صدقہ دینے والے مرد، اور جو میں نے ابھی آپ کے آگے رکھی ہے صدقہ دینے والی عورتیں، اور روزہ رکھنے والے مرد اور روزہ رکھنے والی عورتیں۔ سبحان اللہ، یہ ایک ترتیب ہمارے اسلام کی ہے۔ تو وما علینا الا البلاغ، ان اجری الی اللہ، بے شک ہم سب کا اجر اللہ کے پاس ہے۔ ہم نے اپنی پوری کوشش کی کہ ہم قرآن کو کھلا کر کے مبین کی طرح پیش کریں۔ اللہ تعالی ہم سب سے قبول فرمائے۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں، ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاکتبنا مع الشاہدین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے جو بھی آیات پڑھی گئی ہم سب کے عمل میں لے کر آئے، آمین۔